बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी दिन है बुध का, और आज आप दोस्तों को मेरे पर भी बच्चों वाली बकरियों की लाड़ दिखाने वाला हूँ। 7 बकरियां हैं और इनके साथ माशाल्लाह मेरे पर भी 16 बच्चे हैं। 7 बकरियों के साथ मेरे पर भी 16 बच्चे हैं, और 2 बकरियों के साथ 3-3 बच्चे हैं, और 5 बकरियों के साथ जो है ना 2-2 बच्चे हैं। 2 बकरियों के 3-3 बच्चे हैं। रिक्वेस्ट और गुजारिश आपसे एक ही करना चाहता हूँ, क्योंकि टाइम थोड़ा सा लेट था। मैंने कहा आपको जल्दी से एक के बकरी का रेट बता देता हूँ, और वीडियो के एंड में जो ना आपको पूरी लाड़ का भी आपको रेट बताऊंगा। हर बकरी को दूध पिला के दिखाऊंगा। बकरियां आज ऐसी दिखा रहा हूँ जो पाकिस्तान की नंबर 1 है, और बकरियां ऐसी दिखा रहा हूँ जब डेरे पे फार्म पे ठहराएंगे ना तो फिर आपको मेरे पर भी पता चलेगा। जिस तरह की क्वालिटी वाली बच्चों वाली बकरियां आपको खलील गोड फार्म पे मिलने जा रही ना, किसी भी आपको फार्म पे नहीं मिलेगी। और ये माशाल्लाह इसके साथ 2 बच्चे हैं। बकरी देखें व्हाइट नुकरी गुलाबी के अंदर है, और बच्चे देखें अब्लैक प्रिंट के अंदर, और वो भी बड़े खूबसूरत प्रिंट के अंदर। पहले आप एक एक बकरी का रेट सुने, और वीडियो के एंड में सारी लाड़ का इकट्ठे मैंने आपको रेट बता देना है। अगर आपको ये लाड़ बकरियों की चाहिए, राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक जो ना मेरे छोटे भाई का होगा। एक एक करके इस वजह से दिखा रहा हूँ। मैं ये कहता हूँ कि आपको ये पता होना चाहिए कि इसके ये वाले बच्चे हैं, इसके अंदर महंगी बकरियां भी होंगी और सस्ती बकरियां भी होंगी, लेकिन शौक करना चाहते हैं तो आप खलील गोड फार्म का इंतखाब करें। ये नंबर 1 पे यारी ना बकरी मेरे पर भी फाइनल आपको दूंगा 85,000 रुपए की फाइनल। ये नीचे मेल है फीमेल है शायद भाई, इसके साथ मेल है फीमेल है, एक मेल है और एक फीमेल है। 2026 की तैयारी तक इंशाल्लाह आपका बकरा नहीं बछड़ा बनेगा। सिर्फ आपका एक बकरा लाख से ऊपर गए, क्योंकि बकरियां रखना पालना सुन्नत है। एक तो आपके घर में बरकत भी होगी और आपके रिस्क की भी तंगी दूर होगी, और इन जानवरों को हमारे नबी की दुआ भी है। बकरियां और बच्चे और मेरा वो काम नहीं होता। और जो मेन चीज है इनकी वैक्सीनेशन भी हो चुकी है, आपको वो भी करवाने की मेरे पर भी जरूरत नहीं पड़ेगी। फाइनल आपको देंगे 85,000 की एक नंबर। अभी मैं आपको 2 नंबर दिखाता हूँ। और आप 2 समय काले करते हैं खलील भी, राजनपुरी बकरी का दूध नहीं होता माशाल्लाह 1.5 से 2 लीटर दूध देगी, वो भी बच्चों को पिला के। आने साजिद भाई ये देखे गाय है माशाल्लाह, दूध के लिए दूध खुद पिए बच्चों को भी पिलाएं। और ये आपके सामने मेरे पर भी बच्चे दूध पी रहे। ठीक है, हर एक चीज आपको इंशाल्लाह क्लियर करके बताएंगे। इनकी वैक्सीनेशन भी हो चुकी है, आपको वो भी मेरे पर भी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, दूध आप चेक कर लें। और ये बकरी को चला के दिखाता हूँ। जो रेट बता रहा हूँ बाहर नहीं करूंगा, रेट फाइनल होगा। ठीक है, जाना दे। जो दोस्त लाड़ लेगा ना वो आपको कार को फ्री करके दूंगा। और ये माशाल्लाह मेरे पर भी नंबर आ रही है 2 के ऊपर बकरी। आज बकरियां मैं आपको ऐसी दिखा रहा हूँ जो पाकिस्तान की मेरे पर भी नंबर 1 है। आप क्वालिटी चेक करते जाएं, खूबसूरती चेक करते जाएं। इस तरह की बकरियां आपको दिखाई भी नहीं होगी, और इस तरह का मेरे पर भी आपको रेट भी नहीं दिया होगा। ये देखें बकरी माशाल्लाह नकोड़ा प्योर गुलाबी के अंदर। आप बोलते हैं व्हाइट बकरी है, लेकिन ये आपने नकोड़ा चेक करना है। और ये माशाल्लाह इसके साथ अनमोल हीरे बच्चे हैं, एक मेल है और एक फीमेल है। ये तोता नकोड़े वाली माशाल्लाह चीजें आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन मेरा वो काम था हल्की क्वालिटी का माल दिखाऊं, चीजें ओरिजिनल, और मेरा अपना माल जाती होता है। अगर आपने इसके अलावा और भी बकरियां लेना चाहते हैं, आप इंशाल्लाह खलील गोड फार्म का इंतखाब करें तो वो भी आपको मिल जाएंगे। जो पहले 1 नंबर दिखाई थी ना, उससे ये वाली बकरी मेरे लिहाज से ज्यादा बेहतर है, क्योंकि ये नस्ल में ज्यादा है। सारी बकरियां बड़े साइज वाली हैं। ठीक है, जो मेलों पर लोग तैयार करते हैं रखते हैं। और ये 2 नंबर पे ना, ये फाइनल मेरे पर अभी आपको देंगे। ये भी 85,000 रुपए की। बार्गेनिंग मैंने बिल्कुल नहीं करनी, रेट बिल्कुल ही आपको फाइनल बता रहा हूँ। अभी मैं आपको दूध पिला के दिखाता हूँ। ठीक है, ये बच्चे चेक कर ले, मेल और एक फीमेल। खुद भी शौक करें, बच्चों का भी शौक करें, और दूध देखते जाए माशाल्लाह 2-2 लीटर दूध देने वाली। ये 2 लीटर देंगे बच्चों को दूध पिला के। आने दे साइड इसको। और ये देखिए आपके सामने माशाल्लाह मेरे पर भी बच्चे दूध पे व्हाइट थन माशाल्लाह शीशे की तरह, आप देख लें। अभी आपको 2 नंबर दिखाता हूँ। और ये बकरी को चला के दिखाता हूँ, जाने बकरी जा रही है माशाल्लाह। और ये बच्चे चेक कर लें। ये मेरे पर भी नंबर आ रही है 3 के ऊपर बकरी। और ये मजे की बात ना 3 बच्चे इसके, और ये 3 बच्चों के साथ मेरे पर भी आपके सामने ये बकरी आ रही है। और इसके साथ मेल फीमेल कितने सर भी, और मजे की बात है इसके साथ 3 फीमेल है, और नागरा बीटल बकरी है। और देखें माशाल्लाह 3 बच्चे दिए हुए, और 3 फीमेल, और नकोड़े माशाल्लाह एक करीब से चेक कर लें। ये 3 बच्चे हैं। और मजे की बात ना 2.5 से 3 महीने किसके बच्चे हैं, और एक मौका ये बकरी दोबारा क्रॉस भी हो चुकी है।
اور یہ فائنل قیمت آپ کو دیں گے 3 بچوں کے ساتھ 4 جانور آپ کو دے رہا ہوں صرف اور صرف 90,000 روپے کی. کم سے کم بھی آپ 40,000 روپے کی بکری لگائیں اور اس طرح کے آپ کو 50,000 روپے کے بچے کون دیتا ہے. آپ دیکھیں 4 جانور ہیں صرف 90,000 روپے کے اندر. ریٹ بالکل فن ہے, باہر گری نہیں کروں گا. ابھی آپ کو میں دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور مزے کی بات ہے نا, پیٹ کے اندر بھی بکری کے بچے ہیں. اور جتنی بھی بکریاں چیک کرتے جائیں ساری ماشاءاللہ دودھ کے لحاظ سے گائیں ہیں گائیں آنے سے بھی. اور یہ آپ کے سامنے میرے پیارے بچے دودھ پہ, ٹھیک ہے, 3 پیاری. ابھی میں آپ کو 4 نمبر کا. اور یہ میں بکری کو بھی چلا کے دی, جانے دے شبیر بھی بکری, یہ دیکھیں تینوں بچوں کے ساتھ جانے, یہ چیک کر لیں. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر بکری ابھی. اور میں نے آپ کو 3 بکریاں ٹوٹل دکھانی کیونکہ 7 بکریوں کی لاڑ دی. یہ کجلی راجن پوری میں آ رہی ہے نمبر 4 کے اوپر. اور اس کے ساتھ یہ ماشاءاللہ انمول ہیرے بچے ہیں. بکری جو نا کجلی راجن پوری کے اندر ہے اور بچے جو نا پیور راجن پوری کے اندر ہے. میل ہے فیمیل ہے سر اس کے جی, دونوں اس کے ساتھ ماشاءاللہ فیمیل ہے. اور نکوڑے آپ ان کے قریب سے چیک کر لیں. اور ایک ماہ کا دوبارہ بکری کراس بھی ہو چکی ہے, ٹھیک ہے, نکوڑے فیس آپ چیک کر لیں. اور یہ نمبر آ رہی 4 کے اوپر فائنل آپ کو دیں گے 75,000 روپے کی. باہر گننے کی ریٹ بالکل فائنل, ٹھیک ہے. ابھی میں آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. اور یہ دیکھیں آپ کے سامنے بچے دودھ دکھا رہا ہوں میں آپ کو, آنا جیسا بھی. اور یہ آپ کے سامنے بچے دودھ پہ, ٹھیک ہے, 4 پیاری. ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں, چھوڑ سا بس کر. اور یہ بکری کو چلا کے جانے سے بکری جا رہی ہے. اور یہ ماشاءاللہ بچے بالکل چارہ کھانے والے ہیں. یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر بکری, اور وہ بھی ابلک بکری. اور ماشاءاللہ 3 بچوں کے ساتھ, ایک میل ہے, سوری 2 میل ہے اور ایک جنا فیمیل ہے. 2 میل 1 فیمیل. اور فائنل قیمت آپ کو دیں گے صرف اور صرف 80,000 روپے کی. کم سے کم بھی آپ 40,000 روپے کی بکری لگا لیں. اور اس طرح کے آپ کو 40,000 روپے کے بچے دیں گے. آپ مجھے بتاؤ, ٹھیک ہے, 80,000 روپے کی فائنل دیں گے. ابھی میں آپ کو دودھ پلا کے دکھاتا ہوں. میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ لمبی نہ بنے. اور بھی 2 بکریاں میں نے آپ کو دکھانی ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بکری کا آپ دودھ چیک کر لیں. بچوں کو دودھ پلانا نا پھر بھی کم سے کم آدھا لیٹر سے لے کر 1 لیٹر تک آپ کو دودھ دے گی, کیونکہ بچے 3 ہیں اس وجہ سے. اور یہ آپ کے سامنے بچے دودھ پلے, آپ نے 2 کو پہلے پلانا ہے, 1 کو جو نا بعد میں پلانا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بکری کو بھی چلا کے دکھا, جانے بکری جا رہی ہے. اور یہ تینوں بچے جان چھوڑ سر بھی, یہ دیکھیں. یہ میرے پر بھی انمول تحفہ آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ بکری آ رہی ہے نمبر 6 کے اوپر, لیکن میں نے آپ کو بکری یہ دکھانی پہلے تھی, لیکن آپ کو بعد میں دکھا رہا ہوں. لیکن ایک تو نکوڑا بکری کا ماشاءاللہ چیک کر لیں, اور دوسرا اس کے آپ بچے چیک کر لیں. ایک میل ہے اور ایک فیمیل ہے, پیور راجن پوری گلابی کے اندر. ان کے حسن آپ قریب سے چیک کر لیں. اور بکری کو بچوں نے دودھ پی بھی لیا ہے. اور یہ بھی دوبارہ بکری ماشاءاللہ کراس ہو چکی ہے. اور یہ جس پہ کو یہ 6 نمبر والی بکری چاہیے نا, فائنل قیمت آپ کو دیں گے, یہ فائنل قیمت آپ کو 2 بچوں کے ساتھ دیں گے 75,000 روپے کی. کم سے کم بھی آپ 30 سے 35,000 روپے کی بکری لگا لیں. اور اس طرح کے آپ کو 20,000 روپے کے بچے دیتے ہیں. اگر آپ نے 26 کے لیے آپ کے خود کے بچے ماشاءاللہ تیار ہو جائیں گے. آپ کو چھوٹے بچے لینے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. ابھی میں آپ کو اس کا دودھ دکھا دیتا ہوں, کیونکہ دودھ پہلے بچوں نے پیا ہوا, میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں. اور یہ دودھ دے کے بچوں نے پی لیا ہے, میں آپ کو پہلے بھی بولا. اور دوبارہ بکری کراس بھی ہو چکی ہے. کم سے کم بچوں کو دودھ پلا کے نا 1 لیٹر صبح شام دودھ دے گی بچوں کو پلا کے, یہ میں آپ کو بول رہا ہوں. اور یہ میں بکری کو بھی چلا کے دکھاتا ہوں, بکری جا رہی ہے اور یہ جو نا بچے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے لاسٹ کے اوپر بکری 7 کے اوپر, شیرا پرنٹ کی بکری ہے. اور اس کے ساتھ پیور راجن پوری ماشاءاللہ بچے ہیں. اور یہ بھی 1 ماہ کا دوبارہ بکری کراس ہو چکی ہے, 3.5 سے 4 مہینے کے بچے ہیں. اس کے ساتھ یہ 2 بچے ہیں, دونوں فیمیل ہے. بھی ایک میل ہے اور ایک فیمیل. میل کون سا ہے؟ یہ فیمیل ہے اور یہ والا ماشاءاللہ میل ہے, ٹھیک ہے. آپ چیزیں چیک کریں. اور یہ بکری کو بھی آپ چیک کریں. فائنل قیمت آپ کو یہ آفر بنا کے دے رہا ہوں صرف سعید کی وجہ سے, اپنے بھائی کی طرف سے, ٹھیک ہے. یہ 60,000 روپے آپ کو فائنل دے دیں گے 2 بچوں کے ساتھ آفر میں. لیکن وہ بکریاں 70 75 80 بتا رہا تھا, لیکن میرے طرف بھی ہر ایک چیز کا اپنا اپنا اور کوالٹی کا ریٹ ہوتا ہے. یہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں بولتا رہتا ہوں, ٹھیک ہے. ابھی آپ کو دودھ پلا کے دکھاتے ہیں. اور یہ بکری کا آپ دودھ چیک کریں, 1 سے 1.5 لیٹر دودھ بھی دے گی بچوں کو پلا کے, ٹھیک ہے. آنے دے. اور یہ آپ کے سامنے بچے دودھ کا, ٹھیک ہے. ابھی میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں, ٹھیک ہے. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی جو نا میں ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں. اور دوبارہ بھی آپ کو ان کی قیمت بتاتا ہوں. یہ 7 بکریاں اور ماشاءاللہ 16 بچے. فائنل قیمت آپ کو پوری لاٹ دیں گے صرف اور صرف 5,50,000 روپے کے اندر. دیکھیں 7 بکریاں 16 بچے, کل ٹوٹل 23 جانوروں کی لاڑ بنتی ہے. اس میں میل بھی ہیں اور میرے پر ابھی فیمیل بھی ہیں.
میں ویڈیو کو اینڈ کرنے والا ہوں. زیادہ سے زیادہ میری ویڈیو کو میرے پیارے بھی دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے.